इस वक्त दुनिया में कोरोना तबाही और बर्बादी का सामान पैदा कर चुका है। लाखों लोग अपनी ज़िंदगियां हार चुके हैं और चार अतराफ कोरोना से लड़ने की तदाबीर सोची जा रही हैं और कुदरत ने हमें बीमारियों से लड़ने के लिए एक तोहफा अता किया है, और वो ये कि हमारे जिस्म के अंदर एक मुदाफ़ियाती निज़ाम कायम कर दिया है। ऐसा निज़ाम जो कि बीमारियों से लड़ता है। बदकिस्मती है कि जदीद दौर के अंदर हम फितरत से दूर हो गए हैं और गैर फितरी तरीके इस्तेमाल करने की वजह से हमारा मुदाफ़ियाती निज़ाम कमज़ोर हो चुका है, और कोरोना से लड़ने के लिए जो क़ुव्वत मुदाफ़अत की ज़रूरत होनी चाहिए थी वो शायद हमारे अंदर मौजूद नहीं है। यही वजह है कि बहुत सारे लोग आज हमारे सामने मौत और हयात की कशमकश में हैं, और बहुत सारे लोग दाइए अजल को लब्बैक कह चुके हैं। हम अगर कोरोना से लड़ना चाहते हैं तो उसके लिए हमें अपनी क़ुव्वत मुदाफ़अत को बढ़ाना होगा, तक़वियत देनी होगी इसको, और उसके लिए हमें अपने ख़यालात, अपने अफ़आल और आदात के अंदर तब्दीली लानी होगी ताकि हम अपने क़ुव्वत मुदाफ़अत को बढ़ा सकें। और अगर हमारी क़ुव्वत मुदाफ़अत कमज़ोर होगी तो यकीनन बीमारियां हमें घेर लेंगी, और कोरोना की वजह से अमवात में इस कदर इजाफ़ा पाकिस्तान में जारी है जो कि हम सब के लिए लम्हा फ़िक्रिया है। इस हवाले से चंद बातें गोशगुजार करना चाहता हूँ। पहली बात यह है कि ज़हनी दबाव की सूरत में जिस्म दबाव के हार्मोन खारिज करता है, और वो ऐसे हार्मोन होते हैं जिनकी वजह से निज़ाम मुदाफ़अत पर बोझ पड़ जाता है। तो इसलिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हम अपनी क़ुव्वत मुदाफ़अत को बढ़ाने के लिए इसी तरीके पर अमल करें कि ज़हनी दबाव से आज़ाद हो जाए और अपने आप को परेशानी से, टेंशन से, डिप्रेशन से बचाने की कोशिश करें। ज़हनी दबाव कम करने के लिए काम और ज़िंदगी में तवाज़ुन कायम करने की ज़रूरत है। अगर हम ये तवाज़ुन पेश नज़र नहीं रखेंगे तो इसके नतीजे में हमारा मुदाफ़अती निज़ाम बुरी तरह से मुतासर हो सकता है। काम के दौरान तवाज़ुन बहुत ज़रूरी है। हस्बे ज़रूरत वक्फ़ा भी करना चाहिए। बहुत तवील वक्त के लिए अपने आप को बहुत ज़्यादा मसरूफ़ करना ये भी ज़हनी दबाव में मुब्तला करता है। असल बात यह है कि आप दरमियान में कुछ वक्फ़ा करें, बेशक वो मुख्तसर दौरानिया का हो या तवील दौरानिया का हो। बेशक आप अपने काम के दौरान उठकर एक गिलास पानी पिए, ये भी एक वक्फ़े की सूरत है। या आप छुट्टियों की सूरत में कुछ दिनों के लिए अपने आप को ज़हनी दबाव से महफूज करें। इस तरह से आप अपनी क़ुव्वत मुदाफ़अत में इजाफ़ा कर सकते हैं। नाज़रीन कराम, ये जो हम इस वक्त बहुत ज़्यादा दबाव का शिकार हैं, तो उसकी एक बड़ी वजह अपने मालिक और खालिक के साथ हमारा ताल्लुक़ का ना होना है। और ज़हनी दबाव को अगर कंट्रोल करना चाहते हैं तो उसके लिए रुजू इल्लल्लाह बेहद ज़रूरी है। हम अपनी इबादत में यकसुई अख्तियार करें, इबादत में बाकायदगी अख्तियार करें और इंतहाई खुशू व खुज़ू का इल्तिज़ाम करें। इसके नतीजे में जो
ذہنی سکون ہوگا وہ الگ ہی نوعیت کا ہے، اور جس طرح سے ذہنی دباؤ سے ہم آزاد ہو جائیں گے وہ اللہ کا خاص فضل ہوگا۔ ناظرین کرام، دوسری بات جو میں عرض کرنا چاہتا ہوں آرام اور نیند ہے۔ کم از کم ہمیں 7 گھنٹے نیند روزانہ ضرور کرنی چاہیے، اور بے آرامی اگر ہم اختیار کریں گے اس کے نتیجے میں قوت مدافعت کمزور ہوتی چلی جائے گی۔ کیفین والے مشروبات پینے سے ہمیں احساس ہی نہیں ہوتا کہ ہم کس قدر تھک چکے ہیں، اس لیے قوت مدافعت بڑھانے کے لیے نیند بنیادی کردار ادا کرتی ہے۔ آرام اور نیند کو بہتر بنائیں تاکہ ہماری قوت مدافعت متاثر نہ ہو اور وہ مضبوط ہو سکے۔ تیسری بات میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ سوزش میں کمی والی اشیاء کو پیش نظر رکھنا چاہیے، اور وہ چیزیں جو سوزش پیدا کرتی ہیں ان سے اجتناب کرنا چاہیے۔ ان کے استعمال سے عموماً قوت مدافعت جو ہے وہ کمزور ہو جاتی ہے۔ مثال کے طور پر شکر، پروسیسڈ گوشت، سبزیوں کا تیل، الکحل وغیرہ یہ سوزش پیدا کرتی ہیں۔ اس کی وجہ سے نظام مدافعت مصروف رہتا ہے، اور جس کے نتیجے میں جسم کے مسائل نظر انداز ہو جاتے ہیں۔ سوزش پیدا کرنے والی غذاؤں سے پرہیز لازمی کرنا چاہیے تاکہ ہماری قوت مدافعت مضبوط رہے۔ اور اگلی بات میں یہ عرض کروں گا کہ جراثیمی زہر قوت مدافعت کے لیے نہایت تباہ کن ہے۔ مثال کے طور پر پھپھوندی کے زہر سے پیدا ہونے والے زہر مائکوٹاکسنز نظام مدافعت کی تباہ کاری میں اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ ناظرین کرام، دوسرے جراثیمی زہر بھی قوت مدافعت پر بہت منفی اثرات ڈالتے ہیں، اور آپ یہ دیکھیے کہ پینے کے کلورینیٹڈ پانی اور کیڑے مار زہریں، ایرومیٹک ہائیڈرو کاربنز، ایئر فریشنرز، زہریلی دھاتوں اور فضائی آلودگی کی وجہ سے غیر فطری غذائی عادات اختیار کرنے سے، اور پھر آپ دیکھیں کہ ایسی معمولات اختیار کرنے سے جو کہ ہمیں قدرتی زندگی سے دور لے جائیں، تو اس کا نتیجہ یہی نکلتا ہے کہ قوت مدافعت کمزور ہو جاتی ہے۔ اس لیے ان سب چیزوں کا خیال رکھنا ہوگا کہ ہم اپنے معمولات، اپنی عادات، اپنے اطوار کو بہتر بنائیں، توازن میں لے کے آئیں۔ اور پھر میں یہ کہوں گا کہ قوت مدافعت 2 چیزوں پر منحصر ہوتی ہے، ایک خوراک ہماری، اور دوسرا ہمارا انسانی رویہ۔ خوراک میں اگر ہم خیال رکھیں کہ قوت مدافعت بڑھانے والی چیزوں کو زیادہ ترجیح دیں، مثال کے طور پر ترش پھل ہوں، سٹرک ایسڈ ہو، وٹامن سے بھرپور پھل ہوں، صبح کا ناشتہ جو ہے خاص طور پر اس کا خیال رکھا جائے کہ صبح کا ناشتہ ضرور کیا جائے، اور 9 بجے تک ہر حال میں، عام دنوں میں ہر حال میں صبح کا ناشتہ کر لینا چاہیے۔ اور جو لوگ صبح کے ناشتے کا خیال نہیں رکھتے اور صبح کے ناشتے کو اہمیت نہیں دیتے، ان کی قوت مدافعت لازماً کمزور ہو جاتی ہے۔ اور پھر میں یہ کہوں گا کہ ہماری سوچ تعمیری سوچ ہونی چاہیے، مایوسیوں کو قریب نہ پھٹکنے دیں، خوف کو اپنے اوپر حاوی اور طاغی نہ ہونے دیں، نئے حالات کے مطابق نئے منصوبے بنائیں، نئے توازن کے ساتھ نئی زندگی شروع کریں، صحت مند سوچ رکھیں۔ اس کے نتیجے میں قوت مدافعت میں بے حد اضافہ ہوگا، اور اگر ہم خوش رہیں تو میں کہتا ہوں کہ بہت کچھ فوائد ہمیں حاصل ہو سکتے ہیں۔ ایک
خوش دلی کا کہا ہمیں درجنوں وٹامن سی سے زیادہ فائدہ پہنچا سکتا ہے۔ اس لیے آج کی گفتگو کا خلاصہ یہ ہے کہ کورونا سے لڑنا ہے تو پھر قوت مدافعت کو مضبوط کرنا ہے، تبھی ہم اس جنگ میں کامیاب ہو سکیں گے، اور اللہ کی مدد اور تائید کے ساتھ انشاءاللہ ہم ضرور کامیاب ہوں گے۔